अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग, सुबह बखैर। आप देख रहे हैं अपना पाकिस्तान। मैं हूं उस्मा और रोज़ाना की तरह रियाज साहब मेरे साथ आज मौजूद हैं। आइए आज के प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं। कुछ नई बातें आज रियाज साहब के साथ होंगी। कल के प्रोग्राम में हमने डिस्कस किया था स्टेट बैंक के हवाले से कि पहले भी हमारे स्टेट बैंक को कितना इन्फ्लुएंस किया गया है पॉलिटिक्स में, और पॉलिटिकल लोगों ने अपने असर रसूख इस्तेमाल किए गए, गलत तरीके से जो है इन्फ्लुएंस किया गया हमारे इदारों को, और कुछ इस तरह की चीज़ें आज तक चलती ही आई हैं। अब स्टेट बैंक की पॉलिसी में कुछ चेंजेस आ रही हैं, गवर्नमेंट कुछ नई तरमीम लेकर आ रही, वो क्या हैं? उनके ऊपर बहुत ज़्यादा कंट्रोवर्शियल बातें हो रही हैं। सो क्या वो हमारे पाकिस्तान के लिए बेहतर हैं या नहीं, ये हम जानते हैं रियाज साहब से। जी अस्सलाम वालेकुम रियाज साहब। जी रियाज साहब, कल आपने थोड़ा सा हमें बैकग्राउंड बताया था। जी। आज जो नई पॉलिसी है उसके हवाले से आप हमें बताने वाले हैं, बताइए। देखिए, पहली बात तो ये है कि अभी तो हुकूमत ने कुछ भी नहीं किया है, ये एक तरमीम तजवीज़ करदा है ये, और 2015 से इस पे काम हो रहा था। ये कोई ऐसा नहीं कि गवर्नमेंट ने अचानक बना ली, उस पर बड़ा काम हो रहा था माहिरीन की मदद से। अच्छा, और दूसरी बात ये कि ये ऐसा नहीं है कि हुकूमत नाफिज कर देगी कल से, अचानक सुबह में खबर आ गई। ये अब जाएगा पार्लियामेंट में इस पर बहस होगी। हो सकता है इस तरामीम में से कुछ चीज़ें निकाल दी जाएं, कुछ नई चीज़ें शामिल कर दी जाएं, फिर ये सेनेट में जाएगा, फिर जाकर कहीं ये नाफिज होगा। तो अभी तो बहुत टू अर्ली, लेकिन एक प्रोपेगेंडे का तूफान उठा दिया गया है। इतना हंगामा अभी से ही जी, अभी मतलब लोग ढोल पीट कर, मैंने जैसा आपको नूरुल शाह की नज़्म में बताया था कि हुजूम जिंदा है, तो वो हुजूम, हम मुंतशिर हुजूम है, जो कुछ लोग जो प्रोपेगेंडा कर रहे होते हैं, ढोल पीट कर हम उस पर रक्स करने लगते हैं, नाचने लगते हैं, बगैर सोचे समझे। बहुत कम लोग गहराई तक जाते हैं। तो ऐसी बात नहीं है, इस पे बहस होनी चाहिए। और अच्छी बात ये है, पहली बार मैं आपसे बता रहा हूँ कि इलेक्ट्रॉनिक मीडिया में कम से कम दोनों साइड से आरा ली जा रही है, यानी जो लोग इसके फेवर में हैं उनसे भी बात की जा रही है, सियासतदान तो कर ही रहे हैं, उनको तो वो रेटिंग बढ़ाने करते ही हैं, लेकिन माहिरीन से भी बात कर रहे हैं। ये बहुत अच्छी बात है, एक पॉजिटिव स्टेप है। हालांकि बहुत टू अर्ली, अभी बहुत जल्दी है ये कि एक प्रॉपर डिस्कशन तो हो रहा है, एक चीज़ कम से कम हो तो रहा है। चलिए, लोगों को ये तो नहीं। अच्छा, अब आप देखिए, स्टेट बैंक जो हमारा है, जिस सेंट्रल बैंक भी कहते हैं, रिजर्व बैंक भी कहा जाता है, दुनिया में मुख्तलिफ नाम है, ये हमारा जो स्टेट बैंक है 1956 के एक्ट के तहत अब तक चलाया जा रहा है। ठीक है। और आप देखिए 1973 में जो आइन बना उसमें कितनी तरामीम हो चुकी है, बहुत सारा। ठीक है। अच्छा, स्टेट बैंक जो 56 के एक्ट के तहत बनाया जा रहा है, इसमें भी 6 मरतबा तरामीम हो चुकी है, मुख्तलिफ PPP के दौर में भी और नवाज शरीफ के दौर में। तो ये कोई नई बात नहीं हो रही है कि स्टेट बैंक के इसमें कोई तरामीम आ रही है। लेकिन अब लोग क्या कह रहे हैं कि जो तरामीम आ रही है इसमें मुल्क जो है IMF और अमेरिका के गुलामी में चला जाएगा। किसी ने कहा कि जनाब गवर्नर स्टेट बैंक वाइसराय बन जाएगा। लोगों ने कहा कि हुकूमत के पास तनख्वाह देने के पैसे नहीं होंगे। किसी ने तो यहाँ तक कह दिया कि मुल्क ही टूट जाएगा अगर ये तरामीम आ गई। अच्छा, ऐसी क्या तरामीम है कि इसके ये मज़ाक़ खेज़ बात है। अब यही मैं आपको बताऊँगा। देखिए, ये जो असल में स्टेट बैंक के जो मकासद होते हैं किसी भी दुनिया में, वो यहाँ अभी तक हमारे इस एक्ट में वाज़ेह नहीं थे कि उसका काम फंक्शनिंग क्या है। पहला तो बात ये, इसमें पहली बार वजाहत की गई है कि 3 बेसिक काम होंगे। नोट छापना तो है, दुनिया भर के हर स्टेट बैंक का होता है। फिर ये कि महंगाई, जिसे हम इन्फ्लेशन कहते हैं, इसको कंट्रोल करने के मेजर्स जो है स्टेट बैंक लेगा। ज़ाहिर है उस पर माहिर माशियात और बहुत हाईली क्वालिफाइड लोग होते हैं वहाँ। और तीसरे, मुल्क की जो माशी पॉलिसी है उसके ऊपर वो गहरी नज़र रख के उसको मॉनिटर करेंगे। अच्छा, अब तक ये होता था कि स्टेट बैंक का गवर्नर जो होता था वो तो ज़ाहिर है वज़ीर आज़म नॉमिनेट करते थे, वज़ीर आज़म करते थे, और वज़ीर ख़जाना और वो जो सेक्रेटरी फाइनेंस होते थे उसके अंडर होता था वो। अब वो जो चाहते थे अपने पर्सनल इंटरेस्ट या अपने मफादात या पॉलिटिकल इंटरेस्ट के तहत उनसे वो काम करवाते थे। और उसके नतीजे में आपने इसहाक डार साहब को देखा कि क्या तबाही उन्होंने फैलाई अपने इसमें। स्टेट बैंक गवर्नर मजबूर था और जिससे नहीं माना उसकी छुट्टी हो जाती थी। मैंने आपको जाम सादिक का वाक़या सुनाया। अब आप देखिए, शौकत अजीज़ साहब के दौर में भी डॉक्टर इशरत हुसैन, वर्ल्ड रिनाउंड इकोनॉमिस्ट, वो स्टेट बैंक के गवर्नर थे। उस ज़माने में भी वज़ीर ख़जाना और मिनिस्टर ऑफ फाइनेंस और सेक्रेटरी फाइनेंस ने उनको दबाव में लिया कि जो एक्सचेंज रेट्स हैं वो उनकी मर्ज़ी के मुताबिक तय किए जाएँ। यानी जो हम डॉलर के बदले जो रुपए की कदर मुकर्रर करते हैं वो स्टेट बैंक करता है।
اس سے بڑا فرق پڑتا ہے امپورٹس میں ایکسپورٹس میں ملک کے خزانے پر. تو انہوں نے عشرت حسین نے ماننے سے انکار کر دیا اور اس حد تک ان پر دباؤ پڑا کہ انہوں نے ایک طویل رخصت پر جانے کے لیے اپلیکیشن دے دی. اب شوکت عزیز منسٹر تھے, وہ ورلڈ بینک کا رہ چکے ہیں, اس کو پتا تھا اہمیت ڈاکٹر صاحب کی کیا تھی, تو انہوں نے پرسنلی معافی مانگی ڈاکٹر صاحب سے اور ان کو واپس لے کر آئے کہ نہیں آپ چھوڑیے گا نہیں. اب آپ اس سے سوچیے کہ کتنے دباؤ میں اب پہلی مرتبہ اسٹیٹ بینک کے گورنر اور جو بورڈ آف ڈائریکٹرز ہے, بورڈ آف گورنرز ہے, وہ پارلیمنٹ کے سامنے جواب دہ ہوں گے. حکومت نامزد کرے گی, آئی ایم ایف نامزد نہیں کرے گی. اب اگر آپ یہ کہتے ہیں کہ پرائم منسٹر بھی آئی ایم ایف کا ہے, صدر بھی آئی ایم ایف کا ہے, تو پھر تو ایسی بحث کا تو کوئی جواب ہی نہیں کیا. لیکن وزیر اعظم کیبنٹ نامینیٹ کرے گی اور پارلیمنٹ کے تحت پارلیمنٹ کے سامنے وہ جواب دہ ہوگا. اب تک تو گورنر اسٹیٹ بینک صرف منسٹر آف فائنانس کو جواب دہ ہوتا تھا اور وہ اپنی مرضی کرواتے تھے. اب وہ منع کر سکتا ہے وزیر خزانہ کو, اس کے انڈر نہیں ہے. اب وہ اس کا جواب دہ نہیں ہے, نہ سیکرٹری خزانہ کو, وہ انڈیپینڈنٹلی کام کریں گے. یہ تو اچھی چیز نہیں ہے کہ ایک جو پریشرائز کیا جاتا تھا, ناجائز طریقے سے انفلوئنس ڈالا جاتا تھا, تو اس سے لیکن ہماری تو شکایت یہ ہے کہ ہمارے ادارے جو ہیں سب پولیٹیسائز ہو چکے ہیں. ہم پولیس کو روتے ہیں نا, کیوں پولیس ہماری خراب ہے, پولیٹیسائز اس مقاصد کے لیے استعمال کیا. یہی اسٹیٹ بینک کو کیا جا رہا تھا اب تک 70 سالوں سے. اچھا بتائیے کہ اگر یہ ترامیم جب نہیں آئی تھی تو اسٹیٹ بینک نے کون سے تیر مار لیے بھائی, کون سی ہماری اکانومی بہت آپ کر کے دیکھیں. اچھا اور ایک اور بات, ایک تو پارلیمنٹ کو جواب دے ہوگا, سال میں ایک مرتبہ پارلیمنٹ گورنر کو بلا کر پوچھ سکے گی 1 سال کی کارکردگی کے بارے میں. تو اگر وہ تشفی بخش نہیں ہوئی تو گورنر کو بھی تبدیل کیا جا سکے گا اور یہاں تک کہ یہ ترمیم واپس بھی لی جا سکے گی. چونکہ پارلیمنٹ نے پاس کیا ہے یہ بل, اگر ہم 1 سال پہ دیکھیں گے کہ اس کے اچھے نتائج نہیں نکل رہے تو واپس لے لیا جائے گا. اس لیے کوئی قیامت نہیں آ جائے گی. اچھا پھر اس میں پہلا جو ٹاسک دیا گیا ہے وہ انفلیشن کو کنٹرول کرنے, جو مہنگائی, کیونکہ اس کے بہت سارے بہت ڈیپ یہ ایک سبجیکٹ ہے, مہنگائی کیوں ہوتی ہے, انفلیشن بڑا ٹیکنیکل ہے. اور میں نے شاید ایک پروگرام میں کہا بھی تھا کہ اس کا بڑا اثر پڑتا ہے پوری مانیٹری پالیسی کا ہوتا ہے. تو جب آپ اسٹیٹ بینک کے انڈر آئے گا تب ان کو 3 جو اختیارات دیے ہیں آپ نے, اس میں ایک مہنگائی انفلیشن کو کنٹرول کرنا, ملک کے لیے مالیاتی پالیسی اور معاشی استحکام کے لیے گورنمنٹ کی پالیسیز پر نظر رکھنا. پھر ایک اعتراض یہ کیا جا رہا ہے بہت زیادہ ہے جو کامن ہے کہ صاحب نیب اور ایف آئی اے تحقیقات نہیں کر سکے گی, جو بھی یہ کریں کوئی ادارہ, تو ایسا نہیں ہے. اب صرف یہ کیا گیا ہے کہ ایف آئی اے یا نیب جو ہے, جو بورڈ آف ڈائریکٹرز ہے, اس کی پرمیشن سے تحقیقات کر سکتے ہیں. اگر ان کو کوئی اطلاع آئی کہ کوئی ڈائریکٹر کسی کرپشن میں ملوث ہے یا کوئی غلط اقدامات کیے, تو اس کو بورڈ آف گورنر سائڈ لائن کر دے گا, یعنی سمجھے ایک طرح سے معطل کر دے گا تاکہ وہ انکوائری میں وہ دخل انداز نہ ہو سکے, اثر رسوخ, اور وہ بالکل تحقیقات کر سکتے ہیں. لیکن صرف یہ کہ بورڈ آف ڈائریکٹرز کی پرمیشن سے ہوگا, ایسے نہیں کہ منہ اٹھا کے چلے گئے اور کسی کو بھی پکڑ لیا, کسی کو بھی بند کر دیا. یہ ایک سیکورٹی دی گئی ہے. اور دنیا میں یہ کوئی پہلا ملک نہیں ہے پاکستان جہاں یہ ہو رہا ہے. چائنا میں یہی سسٹم ہے, تائیوان میں یہی ہے, کوریا میں یہی ہے. ایون اگر آپ بینک آف انگلینڈ کو دیکھیں, ہم تو ہر چیز میں برطانیہ کی پیروی کرتے ہیں, ہماری ڈرائیونگ, سڑکیں, رائٹ ہینڈ, لیفٹ ہینڈ, سب وہی ہے. تو بینک آف انگلینڈ کو تو دیکھیے سیم یہی اختیارات بینک آف انگلینڈ کو ہے, اور وہ بھی اتنا ہی خود مختار ہے. اچھا پھر یہ کہتے ہیں کہ صاحب یہ انڈر ڈیولپ کنٹریز کے لیے بہتر نہیں ہے, تو بھی کوریا, تائیوان, انڈونیشیا, یہ کون سے کیا ڈیولپ کنٹریز ہیں؟ آپ دیکھیں دنیا کے جتنے بہترین معاشی مستحکم ممالک ہیں, ان کا جو ریزرو بینک ہے, جسے ہم سینٹرل بینک کہتے ہیں یا اسٹیٹ بینک کہتے ہیں, وہ ایک منظم پالیسی کے تحت انڈیپینڈنٹ ہوتا ہے اختیارات, جب بھی ان کی اکانومیز شیپ اپ ہوئی. لیکن جب آپ پولیٹیکل انٹرفیئرنس بڑھا دیں گے, اپنی مرضی کے فیصلے کروائیں گے, تو آپ دیکھیں نا اب کوئی اسحاق ڈار اپنی بوریاں نہیں بھر سکے گا, کیونکہ اب پارلیمنٹ کو جواب دے گا. پہلے تو وزیر کسی ایک انسان کو جواب دیتے نا, تو ظاہر ہے وہ اس کے انفلوئنس میں, اور وہ پولیٹیکل ہوتا ہے. تو بہت سارے اس میں اسپیکٹس ہیں, اور ابھی مطلب اس میں اور ڈیٹیل میں بات کرنی چاہیے, لیکن افسوس یہی ہوتا ہے کہ یہاں ہم لوگ بس ایک طرف کی سنتے ہیں. بس اگر کسی نے اس کے خلاف بولا ہے تو ٹھیک ہے, اس کے اپنے دلائل ہوں گے, آپ سنیے بے شک,
لیکن دوسری طرف کے دلائل بھی تو سنیں. تو آپ کو اچھا کیا لگ رہا ہے کہ یہ ترامیم ہو سکیں گی؟ آپ کیا چانسز کتنے ہیں کہ ہو سکیں گی، یا ہو سکتا ہے کہ کیونکہ ابھی پارلیمنٹ میں پہلے اپروول کی جائے گی چیز، اس کے بعد سینٹ میں جائے گی، تو چانسز کیا ہیں؟ ہاں میں سمجھتا ہوں تھوڑی بہت تبدیلی کے ساتھ یہ ہو سکتا ہے ساری چیزیں جو ہے کیونکہ اسمبلی میں بھی اکثریت سادہ اکثریت سے پاس ہوگا یہ قانون، اور سینٹ میں بھی ہو جائے گا، اور ہو سکتا ہے اپوزیشن کی طرف سے کچھ نئی تجاویز آئیں، کچھ اس میں انکلوڈ ہوں، کچھ ایک آدھ چیز ڈراپ ہو جائے، لیکن یہ مستقبل کے لیے بہتر ہے کہ ہم. اچھا یہ ایک کہا گیا صاحب تنخواہ نہیں، آپ کو پتہ ہے پاکستان یہ گورنمنٹ عمران خان کی گورنمنٹ نے پچھلے 15 مہینوں سے اسٹیٹ بینک سے کوئی قرض نہیں لیا. اچھا، اس سے پہلے کی حکومتیں کیا کرتی تھیں؟ شاہانہ اخراجات کیا، خزانہ خالی ہو رہا ہے، انہوں نے اسٹیٹ بینک سے بارو کیا اور نوٹ چھاپ دیے. انفلیشن کی بڑی وجہ یہ تھی کہ نوٹ چھاپے جا رہے ہیں. اب آپ کو یہ ٹیکس نیٹ بڑھانا پڑے گا، گورنمنٹ کو اپنا ٹیکس کلیکشن بڑھانا پڑے گا، اپنے اخراجات کم کرنے پڑیں گے. ٹیکس کلیکشن کا بہت بڑا ایشو ہے، اس کے اوپر ہم ضرور آپ ایک دن میں آپ سے کہوں گی کہ اس کے اوپر بات کریں، کیونکہ یہ بھی ایک بہت بڑا مسئلہ ہے ہمارے ملک کا. سو ریاض صاحب بہت شکریہ، اور بات کو آگے بڑھائیں گے. ٹیکسیشن کے اوپر بھی بات کریں گے ہم، کچھ اور چیزیں ہیں، بہت سارے مسائل ہیں، بہت ساری باتیں جن کے اوپر بات ہونا بہت ضروری ہے. لیکن ابھی ایک چھوٹا سا بریک ہے، بریک کے بعد آپ سے دوبارہ ملیں گے اپنا پاکستان میں. ہمارے ساتھ رہیے.